Oh.
Oh.
گنجائش نہیں ہے, مشکل ہے, لیکن پھر بھی پہلی بار اس سرنگی بجائے. ہاں پہلی بار کا محرم سے اب تک نہیں, نہیں اس سرنگی تو آپ کی ہاں سولو کے لیے, سولو کے لیے ایسا. ہاں وہ سرنگی پاپا کی دوسری ہے نا, دوسری سرنگی ہے. اس کو سن سکتے ہیں؟ دیکھیے آپ اس سے اتنا مشکل ہے, یہ ہم نے یہ کیا ہے تو اس میں جو جو انداز گون سارنگ کا بجایا ہے ہم نے, اوروں کا بھی سننا بہت سنا ہے, بہت سنا ہے کہ یہ دادے دے دادے دس منٹ پندرہ منٹ لوگ اس میں گنجائش نہیں ہے. سگریٹ سگریٹ لو اور ایسے آپ کے خلاف بہت سنو, کیا بات ہے.